سيدتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک دفعہ قریش کی مجلس ہوئی، اب اس میں سارے قریشی بیٹھے تھے، سارے قریشی قبائل بیٹھے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا دور خلافت تھا، مولا علی کرم اللہ وجہ بھی اس مجلس میں بیٹھے تھے. تو قریش میں سب نے اپنے اپنے شرف اور خاندانی وجاہت کا ذکر کرنا شروع کیا. حضرت علی کرم اللہ وجہ خاموش سنتے رہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کو نوٹ کیا کہ سارے لوگ اپنے اپنے، اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قریش ہیں، باقی بھی قریش ہیں. تو حضرت عمر نے کہا کہ یا ابا الحسن، اس قدر خاموش کیوں ہیں؟ گویا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بیچ میں بولنا پسند نہیں کرتے تھے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے ابو الحسن، تم ضرور کچھ کہو. یعنی جب قریش اتنی باتیں کر رہے ہیں، آپ کا تعلق تو بنو ہاشم سے ہے اور اللہ نے اتنا عزت اور شرف دیا ہے بنو ہاشم کو، تو آپ کو ضرور اس معاملے میں کلام کرنا چاہیے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پھر کچھ اشعار پڑھے. فی کل معترک تزیل سیوفنا فی ہل جماجم عن فراخ الہام، کہ ہر مورکے میں ہماری تلواریں ان کے سروں سے کھوپڑیوں کو اڑا دیتی ہیں. اللہ اکرمنا بنصر نبیہ وبنا عز شرائع الاسلام، اللہ نے ہمیں اپنے نبی کی نصرت کے ذریعے سے شرف بخشا اور ہمارے ذریعے سے اسلامی شریعت کو عزت بخشی. ویزورنا جبریل فی ابیاتنا بفرائد الاسلام والاحکام، جبرائیل ہمارے گھروں میں اسلام کے فرائض و احکام کے ساتھ زیارت کرتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر، ایسے خوبصورت طریقے سے حضرت علی کرم اللہ وجہ نے بیان فرمایا. اس کو المختصر من کتاب الموافقہ، اس میں صفحہ نمبر 138 پر اس واقعے کو ذکر کیا گیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.